अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप? आई होप एंड प्रे कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। और इंशाल्लाह जी, हमारा आज का सेशन जो है वो एक कंटिन्यूटी सेशन है आइकिया के प्रोडक्ट्स का। जैसा कि आपको पता है कि हमारी कोशिश है कि इस पूरे नेक्स्ट आगे कुछ मंथ्स तक हम अपने जो लाइव सेशन है वो करेंगे। और उसमें हम कोशिश करेंगे कि हम आपको वो तमाम चीज़ें जो सब रियल टाइम में हैं वो दिखा सकें और रियल टाइम में आपको इन चीज़ों का एक्सपीरियंस करवा सकें। आल दो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में बहुत सारे लोग हैं ऐसे जो कि इस बिज़नेस को चला रहे हैं और दे आर डूइंग वेरी वेल। क्योंकि देखें, इससे होता यह है कि कम अज़ कम आपके माशरे में या पाकिस्तानी अवाम को एक शऊर मिलता है और एक उनको एक इंफॉर्मेशन मिलती है। बट इसके साथ साथ मुझे बहुत दुख और अफसोस से ये कहना पड़ता है कि पाकिस्तानी अवाम ने जितना गलत और मिस यूज़ किया है इन चीज़ों का, इन यूटिलिटीज़ का, इन फैसिलिटीज़ का, इन बिजनेसेस का, इतना ज़्यादा मिस यूज़ किया है कि आपकी सोच है, मतलब आपकी सोच है कि कितना ज़्यादा मिस यूज़ किया होगा। हम कुछ चीज़ें उसके ऊपर पढ़ेंगे भी, हम उसको डिस्कस करेंगे और फिर देखेंगे कि हम कैसे इस इन चीज़ों को हम कैसे अवॉइड कर सकते हैं और कैसे हम अपने बिजनेस को बेहतर कर सकते हैं। आज के जो हमारे टॉपिक हैं, दो चीज़ों के ऊपर हम बात करेंगे आज। एक तो जैसे मैंने आपको बताया था कि आज 14 फरवरी है और यहाँ इंग्लैंड में काफ़ी शदीद रश है। बाहर मैं अगर आपको मोटरवे बिल्कुल मुझे यहाँ सामने नज़र आ रही है और आइकिया का ये बर्मिंघम का जो सबसे बड़ा आउटलेट है। यहाँ मैं आपको बताऊँ कि आइकिया का एक ही स्टोर है और आइकिया प्रोडक्ट्स के ऊपर कमो बेश 70,000 प्लस प्रोडक्ट्स हैं। कल मैंने एक पूरा ओवरव्यू कराया था आपको आइकिया का और मैंने आपको बताया था कि आइकिया की प्रोडक्ट्स के अंदर कितना ज़्यादा प्रॉफिट है और कितना ज़्यादा आप इन प्रोडक्ट्स को फैसिलिटेशन के साथ अपने जो सेलर सेंटर हैं, चाहे वो ईबे का सेलर सेंटर है, चाहे वो अमेज़न का सेलर सेंटर है, उनके ऊपर कितनी अच्छे तरीके से लिस्ट कर सकते हैं इनको और कितना ज़्यादा आप प्रॉफिट इसमें से जनरेट कर सकते हैं। दो हमारे पोर्शन होंगे जी आज के हमारे लेक्चर के। एक हमारा पोर्शन होगा टीपीएल सर्विस के बारे में और उससे पहले हमारा जो सेकंड पोर्शन होगा वो होगा हमारा थोड़ा सा पाकिस्तानी जो एटीट्यूड है हमारा उसके ऊपर। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि मैं सोशल मीडिया के ऊपर जब मेरे लोगों से मेरी बातचीत होती है और मैं उनके वो दुखड़े सुनता हूँ और वो मुख्तलिफ तरह के जो है ना वो अपने इश्यूज जो हैं वो मुझसे डिस्कस करते हैं और मुझे बताते हैं कि जी हमारा हुआ इस तरह कि हमने एक अकाउंट बनाया और उस अकाउंट के ऊपर हमें जी ये हो गया, हमारा बंद हो गया, डीएक्टिवेट हो गया, इन्वेंटरी फंस गई, पैसे निकल गए, फलां हो गया, फलां हो गया। और वो एक ऐसे चक्कर में फंस जाते हैं कि वो बिजनेस तो दूर की बात है, वो फिर अकाउंट की एक्टिवेशन, डीएक्टिवेशन, रिकवरी, पैसे, री इन्वेंटरी, बस वो उसी के अंदर ही फंसे रहते हैं और ना उनका जो है ना अकाउंट कभी चल पाता है, ना उनके कभी पैसे रिकवर हो पाते हैं, ना कभी उनका बिजनेस अच्छे तरीके से चल पाता है। इसकी दो रीजंस हैं। एक रीजन तो यह है कि जो पाकिस्तानी लोग हैं ना वो सही तरीके से चीज़ों को पढ़ते नहीं हैं और इसके अलावा जो मिस यूज़ है पाकिस्तान, मतलब पाकिस्तान में, जो बजाय कि आप एक प्रोडक्ट को अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर। तो बजाय कि उसको अच्छे तरीके से यूज़ करने के हमने हर वो दो नंबर तरीका लगाना होता है, हर वो बेईमानी करनी होती है, हर वो जुगाड़ लगाना होता है कि जिसके तहत हम उस सिस्टम को चीट कर सकें और उस सिस्टम को धोखा दे सकें। अब जाहिर है कि जी जो लोग ये सिस्टम चलाते हैं, स्पेशली आप अमेज़न की बात कर लें, ईबे की बात कर लें, इतनी दुनिया पूरी के अंदर चलाते हैं, तो क्या आप समझते हैं कि वो आपकी इन चीटिंग के अंदर आ जाएंगे? नहीं आएंगे। उसका नुकसान ये होता है कि अल्टीमेटली उस मुल्क को या उस नेशनलिटी को जहाँ पे आप ये काम कर रहे होते हैं या जहाँ पे आपका ये बिजनेस सेटअप हुआ होता है, आपको हर्डल्स आना शुरू हो जाते हैं। फॉर एग्जांपल, एक बड़ा पाकिस्तानियों ने वो रखा हुआ है कि आपको बेशुमार लोग ऐसे मिलेंगे
جن کے اکاؤنٹس کے اوپر پرابلم ہے، جن کے اکاؤنٹ سسپینڈ ہو چکے ہیں، جن کے اکاؤنٹس کے اندر بے شمار طرح کا پیسہ پھنس چکا ہے، انوینٹری پھنس چکی ہے. اب وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ عجیب و غریب طریقے کے اس میں کام بزنس کر رہے ہوتے ہیں، عجیب و غریب طریقے کے، مطلب وہ طریقے کہ آپ بزنس شروع کیا، اس میں سے ریفنڈ لینے لگ پڑیں گے، ریفنڈ مار مار کے، ریفنڈ الٹیمیٹلی وہ اکاؤنٹ سسپینڈ ہو جاتا ہے. پھر ڈراپ شپنگ کرتے ہیں امیزون ٹو امیزون، ادھر بھی جھوٹ، ادھر بھی فراڈ. پھر جب آپ آرڈر شپ کر دیتے ہیں پھر ان سے آپ پیسے بھی واپس لیتے ہیں، ادھر بھی دھوکہ، کسٹمر کے ساتھ بھی چیٹنگ. اور الٹیمیٹلی آپ کی جو ڈاکومنٹیشن ہوتی ہے، اس کے پیچھے جو اکاؤنٹ کی آئیڈینٹیفیکیشن ہوتی ہے، ویریفیکیشن ہوتی ہے، وہ پاکستانی نیشنل آئی ڈی کارڈ پہ ہوئی ہوتی ہے، پاکستانی پاسپورٹ پہ ہوئی ہوتی ہے. تو اس کا امپیکٹ کیا ہوتا ہے کہ آپ کا جو تمام کے تمام وہ لوگ جو پاکستان نیشنل ہیں اور وہ اس کام میں آئے ہوئے ہیں، ان کے بزنس کو آپ ڈیمیج کر رہے ہوتے ہیں. وہ چند لوگ مل کے جو کہ فراڈ اور چیٹنگ کر رہے ہوتے ہیں اس پورے انوائرمنٹ کے اندر رہ کے، وہ ان پورے تمام لوگوں کو ڈیمیج کر رہے ہوتے ہیں کہ جو اس سسٹم میں اچھا کام کر رہے ہیں. بے شمار طرح کی اس میں چیٹنگ کرتے ہیں لوگ. ریفنڈ کا بہت زیادہ ٹرینڈ ہے. کارڈنگ ایک بہت زیادہ مطلب ٹرم ہے کہ جس کے اندر آپ فیک کارڈز یوز کر کے اپنے آرڈر پروسیس کرتے ہیں. پھر آپ کے سیلر سینٹر کی جو سیلنگ ہے کہ آپ نے جی ایک سیلر سینٹر ہے، آپ سوشل میڈیا پہ جائیں، لائنیں لگی ہوئی ہیں. LLC لے لیں، امیزون لے لیں، فلانا انڈیویجول، فلانا میرا سینٹر، فلانا سینٹر، وہ مجھ سے لے لیں، یہ بائی کر لیں، میرے پاس یہ ہے، میرے پاس LLC ہے، میرے پاس فلانی وہ پتہ نہیں کون سی اسٹیٹ ہے، میرے پاس پرائیویٹ لمیٹڈ ہے، پایونیر لگا ہوا ہے، پے پال لگا ہوا ہے، فلانا لگا ہوا ہے، ٹنگانا لگا ہوا ہے. آپ کو وہ $300 $400 میں اکاؤنٹ دے دیں گے. نہ اس اکاؤنٹ کی زندگی بھر کبھی آپ ویریفیکیشن کر سکتے ہیں، نہ وہ اکاؤنٹ کسی کام کا آپ کا ہوتا ہے. وہ اکاؤنٹ آپ کے کسی کام کا نہیں ہوتا بھائی. مطلب یہ سمجھو کہ میں یہاں پہ بیٹھا ہوا ہوں نا، میری ایک آئیڈینٹی ہے، میرا ایک پاسپورٹ ہے، میرے پاس ایک شناختی کارڈ ہے پاکستان کا، میرے پاس یہاں گورنمنٹ کا یا UK کا ایک لائسنس ہے، ڈرائیونگ لائسنس ہے. میں اپنی آئیڈینٹی کسی کو کیسے دے سکتا ہوں کہ بھائی آپ میرا یہ شناختی کارڈ لے لو، یا میں کوئی بندہ میرا شناختی کارڈ یا میرا پاسپورٹ سیل کر دے کسی تھرڈ پرسن کو اور وہ لے کے اس پہ کام شروع کر دے. مطلب یہ عقل ماننے کو تیار نہیں ہوتی ہے کہ آپ کی آئیڈینٹی جو اتنا بڑا جرم ہے، اتنا بڑا جرم ہے کہ آپ کی آئیڈینٹی تھیفٹ کے اوپر، کہ آپ میری آئیڈینٹی کے اوپر آپ اپنے سیلر اکاؤنٹ چلا رہے ہیں، اتنا بڑا جرم ہے. اور پاکستانی اس کو سمجھتے کچھ نہیں ہے. پاکستانی آپ کو ایسے ایسے خواب دکھائیں گے، ایسے ایسے خواب دکھائیں گے. میرے پاس اکاؤنٹ ہے، $300 میں لے لیں آپ، چلتا ہوا اکاؤنٹ. بس وہ $300 آپ نے دیے، اس کے بعد نہ آپ کو بندہ ملے گا، وہ نہ آپ کا اکاؤنٹ چلے گا، اور وہ آپ ضائع کر کے بیٹھ جائیں گے. تو میں ہمیشہ ایڈوائز کرتا ہوں کہ بھائی اکاؤنٹ کبھی کسی سے بائی نہ کریں، کسی کا اکاؤنٹ نہ چلائیں، اپنا اکاؤنٹ بنائیں، اپنا پیسہ خرچ کریں، اپنی آئیڈینٹی پہ اپنے اکاؤنٹ بنائیں، ان کو یوز کریں، تاکہ ایک تو انوائرمنٹ میں پاکستانی ایز اے پاکستانی اپنا آپ نام روشن کر سکیں. بدنام کرنے کی کوئی کسر نہیں چھوڑی امیزون پہ پاکستانیوں نے. پھر اس کے اندر ایک اور جو مطلب یہ جگاڑ لگاتے ہیں کہ جی آپ کو ہم جو ہے نا وہ ریکور کرا دیں گے. اکاؤنٹ ڈی ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے، ڈراپ شپنگ کرتے ہیں، ہم آپ کو جی اکاؤنٹ ریکور کرا دیں گے، آپ ہمارے اتنے پیسے دے دیں، یہ $700 دے دیں، 600 دے دیں، ہو جاتا ہے کور. لیکن بات یہ ہے کہ آپ وہ کریں ہی کیوں کام کہ جب آپ کا اکاؤنٹ بند ہو جائے آپ کو وہ کام کیوں کرنا ہے. وائی ڈونٹ یو ڈو سوبر اور ریزنیبل ورک کہ جس کے اندر آپ کا اکاؤنٹ بند ہی نہ ہو. ہول سیل کریں گے، اچھا بزنس کریں گے اس میں، تو آپ کا اکاؤنٹ کبھی بند نہیں ہوگا، کسی صورت میں بھی بند نہیں ہوگا. جب آپ کوئی ایک مستی کریں گے اس کے اندر، کبھی آپ اس کے اندر ڈراپ شپنگ کریں گے، ان اتھینٹک پروڈکٹ لگائیں گے، انوائسز فیک ہوں گی، ڈاکومنٹیشن فیک ہوگی، آپ کی ویریفیکیشن فیک ہوگی، کچھ بھی چیز فیک آپ نے امیزون پہ اپلوڈ کی تو آپ کا اکاؤنٹ گیا. تو سب سے امپورٹنٹ چیز نیور بائی سم ون اکاؤنٹ. کسی کا اکاؤنٹ بائی نہ کریں، اپنا ذاتی اکاؤنٹ بنائیں اور وہ چلائیں. نہیں سمجھ آتی پڑھ لیں. میں آپ یقین کریں، میں رات کو مجھے ایک پاکستانی 3PL سروسز ہمارے سے لے رہے ہیں، بڑی اچھی مطلب ایک جو فیمس مارکیٹنگ ہے نا، یہاں پہ کمپنیاں ہیں پاکستان میں 2-3، ان کا پڑا ہوا. اس بندے نے ایک پروڈکٹ ہنٹ کی، سورس کی،
लिस्ट की, अल्टीमेटली उनकी लिस्टिंग बंद हो गई। फिर उन्होंने वापस अपना इन्वेंट्री उठाई, मेरे पास आई, उसको 3PL किया। उस बंदे ने इतना काम कर लिया, और वो बंदा SKU मतलब प्रिंट करना नहीं उसको आते, उसको नहीं पता कि भाई SKU कैसे मतलब ये प्रिंट होंगे, उसको नहीं पता कि ये बॉक्स लेबल कैसे बनेंगे। उसको आधी रात लगा के मैंने समझाया पूरा कि भाई ये चीज़ इस तरह होती है, ये इस तरह नहीं होती जिस तरह आप कर रहे हो। मतलब आपने अकाउंट चलाना शुरू कर दिया, आपने बिजनेस शुरू कर दिया, आपने इन्वेंट्री उसके ऊपर डाल दी, एफर्ट डाल दी, पैसा डाल दिया, टाइम डाल दिया, सब कुछ उसके ऊपर डाल दिया, और आपको अमेज़न का नहीं पता कि भाई ये कैसे चलेगा। 12,000 रुपये का आपने कहीं से कोर्स कर लिया, उस कोर्स करने वाले को खुद नहीं पता कि भाई ये क्या चीज़ मैं पढ़ा रहा हूँ, क्या मैंने पढ़ानी है, क्या मैंने नहीं पढ़ानी। तो खुदा का वास्ता है, एक तो ये जो जितनी ये टोटल अकेडमियाँ बनी हुई है ना, सब फेक है। दे आर जस्ट लूटिंग एंड ड्रेनिंग द ब्लड ऑफ पाकिस्तानी नेशन। खुदा का वास्ता है, आप इनसे जान छुड़ाएं। अमेजोन इज नॉट कि जो एक के गली में बैठा हुआ बंदा आपको पढ़ा देगा, ये नहीं है इस तरह, ये सब धोखा है। आप अपना पैसा, अपना टाइम, अपनी एनर्जी, अपनी एफर्ट पाकिस्तान का नाम बदनाम कर रहे हैं, आप पाकिस्तान को जलील करवा रहे हैं इतने इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म के ऊपर। क्या आप लोगों को ज़रा भी दुख नहीं होता कि यार हमारे इन कामों की वजह से पाकिस्तान का नाम ख़राब हो रहा है। यहाँ हम गवर्नमेंट को तो गालियाँ देते हैं, सुबह बैठते हैं, शाम में कभी इसको गालियाँ, कभी उसको, उसने ये कर दिया, वो कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। खुद हम झूठ बोलते हैं, ट्रैफिक वायलेशन करते हैं, टैक्स हम जमा नहीं कराते हैं, कोई काम हम सीधा नहीं करते हैं। पाकिस्तान में सड़क में अगर कोई रॉन्ग वे आ रहा हो और आप उसको डिपर दे दें या उसको इशारा कर दें कि भाई तुम रॉन्ग क्यों आ रहे हो, वो उतर के आपका सर फाड़ने लग पड़ता है, कहते हैं कि तुम मुझे मना क्यों कर रहे हो, तुमने मुझे मना क्यों किया है कि मैं ये काम गलत कर रहा हूँ। तो पाकिस्तान में जब ये हालात हो जाएंगे, आप गलत चीज को गलत नहीं कह सकते और सही को सही नहीं कह सकते हैं, तो ये डूब मरने का मुकाम है। एज अ मुसलमान हमारे लिए ये डूब मरने का मुकाम है कि हम मुसलमान होते हुए सही चीज को सही नहीं कह सकते और गलत को गलत नहीं कह सकते कि भाई ये गलत है। आप कहेंगे ये गलत है तो अगला आपका सर फाड़ देगा कि भाई मैं कर रहा हूँ ना, गलत कर रहा हूँ, आप गलत, मतलब ये जो मतलब डिस्कशन किसी और तरफ निकल जाएगी, हम उसको नहीं लेके जाते हैं। तो खैर, मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा था कि आप लोग अपना पैसा, टाइम, एफर्ट, एनर्जी वेस्ट ना करें इन चीज़ों के ऊपर, बिल्कुल वेस्ट ना करें। आप इस चीज़ को लर्न करें। जितना धोखा है, फ्रॉड है, चीटिंग है जो हम लोग करते हैं इन अकाउंट्स के ऊपर, और हम लोगों को यहाँ पे धोखा देते हैं, हम अपने मुल्क को धोखा देते हैं, हम अपनी नेशन को धोखा देते हैं, उससे अवॉइड करें और सही चीज़ों के ऊपर काम करें। अपनी सिंसेरिटी के ऊपर काम करें, ताकि आपका ये जो बिजनेस है, अगर आपने करना है, अगर करना है, तो आप फिर अपना बिजनेस करें, किसी और के नाम पे ना करें। अब हम आ जाते हैं कि हमारे जो सेकंड पार्ट है, जो बेसिकली 3PL सर्विसेज के ऊपर है। आइकिया का ये बेसिकली जो मैं यहाँ बैठा हुआ हूँ, ये आइकिया जो यूके का बहुत बड़ा ब्रांड है, ये उसी का एक कैफेटेरिया जहाँ पे मैं बैठा हूँ, और मैं पिछले 2-3 दिन से यहाँ पे आ रहा हूँ। आज हमने काफ़ी यहाँ पे वीडियोस वगैरह भी बनाई हैं, और बहुत जल्द इंशाल्लाह हम हर हर एक प्रोडक्ट की वीडियो जो है इसी पेज पे अपलोड करेंगे, जिसमें हम आपको बताएंगे कि किस किस तरह की प्रोडक्ट्स यहाँ पे अवेलेबल हैं और कितना प्रॉफिट आप जनरेट कर सकते हैं अगर आप आइकिया के साथ काम करते हैं। तो यहाँ पे जी कुछ लोगों ने कल हमारे से क्वेश्चन किए थे कि मेंबरशिप कैसे ले सकते हैं। देखिए, यहाँ पे जितनी भी बड़ी ब्रांड्स हैं, जितने भी बड़े आउटलेट्स हैं, जिसमें आप कॉस्टको देख लें, आइकिया देख लें, और बहुत बड़े बेशुमार ब्रांड्स हैं, जिसमें हम मोस्ट ऑफली हम अभी कॉस्टको में भी जाएंगे, फिर चेज इट के नाम से यहाँ पे है, पाउंड लैंड के नाम से है, 1 पाउंड के नाम से है, ऐसे मार्क्स, बेशुमार प्रोडक्ट्स हैं, बेशुमार आउटलेट्स हैं। इंशाल्लाह हमारी कोशिश होगी कि हम उन तमाम जगहों पे जाएंगे, तमाम जगहों को मैं आपको विजिट करवाऊंगा। मैं स्पेशली वीडियोस पे आपको बताऊंगा, वहाँ पे दिखाऊंगा, प्रोडक्ट्स दिखाऊंगा, पढ़ाऊंगा, समझाऊंगा कि आप पाकिस्तान से बैठ के कैसे ये प्रोडक्ट बाय कर सकते हैं। अगर आप यूके में नहीं हैं तो कोई मसला नहीं है, अमेजॉन जिमखाना की आउटलेट से तवसत से हम यहाँ पे अवेलेबल हैं आपके लिए। कॉस्टको के अंदर देखें, दो तरह की चीज़ें हैं। एक तो ये है कि आप यहाँ पे मेंबरशिप ले लें इसकी। अब मेंबरशिप लेने के लिए तरीकाकार ये होता है कि आप इनको ऑनलाइन अप्लाई कर देते हैं और आपकी ये मेंबरशिप बना के आपको दे देते हैं, और अल्टीमेटली आप क्या करते हैं कि आप उस मेंबरशिप को यूज़ करते हुए यहाँ पे आके परचेजिंग करते हैं और आपको काफ़ी ज़्यादा प्राइस का मार्जिन मिलता है। मैंने जिस तरह कल आपको प्राइसेस दिखाई थी कि मेंबर्स की प्राइस के अंदर एक मेरा ख्याल है वो फुट मैट था या कुछ इस तरह था, जिसमें 15 पाउंड का फ़र्क था।
نارمل کسٹمر کے لیے وہ 65 پاؤنڈ کا تھا، اور اگر آپ نے ممبر شپ لی ہے تو آپ کے لیے وہ آئی سپوز اگر میں غلط نہیں ہوں تو وہ 50 پاؤنڈ کا تھا۔ یہ ممبر شپ آپ بائی کر لیتے ہیں، اور اس ممبر شپ کے تھرو جب آپ بائی کر لیں گے تو پھر آپ کو پروڈکٹس یہاں سے تھوڑی آسانی سے مل جائیں گی۔ بٹ یہاں پہ ایک اور مسئلہ آتا ہے کہ چونکہ آپ پاکستان میں ہوتے ہیں یا پاکستان سے بیٹھ کے آپ کام کر رہے ہوتے ہیں، تو ظاہر ہے آپ نے یہ پروڈکٹس جو ہیں کسی جگہ پہ شپ کروانی ہے پہلے، پھر شپ ہونے کے بعد وہاں پہ آپ نے ان پروڈکٹس کو ری پیک کرنا ہے، اور ری پیک کرنے کے بعد پھر آپ نے اس کو امیزون پہ سیل کرنا ہے۔ تو اس سارے کا سلوشن یہ ہے کہ آپ ان چیزوں کو بھول جائیں۔ آپ جو اپنی پروڈکٹ سلیکٹ کر لیتے ہیں، فار ایگزامپل آئیکیا سے آپ نے کوئی پروڈکٹ سلیکٹ کر لی، تو آپ ہمیں بتا دیں گے کہ یہ پروڈکٹ ہم بائی کرنا چاہ رہے ہیں، ہم آپ کے بہاف پہ وہ پروڈکٹ بائی کریں گے آپ کی کمپنی کے نیم پہ، یا پھر آپ کو جو انوائسز دیں گے اپنی، اور ان انوائسز کو دیتے ہوئے آپ کو وہ تمام چیزیں پریپ کر کے بھی دیں گے۔ پھر ایسا ہوگا کہ ہم آپ کو پریپ سروسز بھی دیں گے۔ پریپ سروسز کے اندر وہ تمام اس کی لیبلنگ ہے، پیکنگ ہے، ریپنگ ہے، بنڈلنگ ہے، یا مطلب وٹ ایور جو بھی آپ سروسز لینا چاہ رہے ہیں، وہ سروسز ہم آپ کو پرووائڈ کریں گے، اور وہ سروسز پرووائڈ کرنے کے بعد آپ کی پروڈکٹ کو شپ بھی کریں گے اس کے اوپر۔ اس میں ہم 3PL کا نا ایک پورا کورس ایک لانچ کرنے جا رہے ہیں، جس کے اندر ہم بیسیکلی اگر کوئی یو کے میں اس چیز کو لرن کرنا چاہ رہا ہے تو پورے پلیٹ فارم کے ساتھ کہ جی آپ کیسے کر سکتے ہیں، اس پلیٹ فارم کو کیسے آپ جنریٹ کریں گے، ریکوائرمنٹس کیا کیا ہیں، کس طرح کا پلیٹ فارم ہونا چاہیے، کس طرح کی چیزیں آپ کے پاس ہونی چاہیے تاکہ آپ ان کو یوز کرتے ہوئے اس کو استعمال کر لیں۔ تو 3PL کے لیٹ سے اگر آپ اس کو لرن کرنا چاہ رہے ہیں تو بھی آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد اگلا یہ ہے کہ آئیکیا کے جو پروڈکٹس ہیں ان کے اوپر ہم ایک بڑا کمپریہنسو ایک سیشن کریں گے فردر، آپ کو پیج پہ ملے گا، جو کہ کل میں نے ایک تھوڑا سا لائیو سیشن بھی کیا تھا، بٹ یہ ہے کہ ابھی ہم چونکہ ہم نے یہاں پہ ویڈیوگرافی کا پورا ایک سیشن کر لیا ہے، تو ہم کوشش کریں گے کہ ہم آپ کو وہ تمام ویڈیوز دکھائیں ود پروڈکٹس ود پرائسز، اور ان کو کمپیئر کریں گے ہم امیزون کی پرائسز کے ساتھ، تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کتنا زیادہ مارجن ہے امیزون اور ان کی پرائسز کے اندر، جو ہول سیل کی پرائسز ہیں یہاں پہ آئیکیا کے اسٹور کے اندر، تو بہت زیادہ مارجن ہے۔ تو اس کے اندر اگر تو آپ سروسز لینا چاہ رہے ہیں تو آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہم آپ کو یہ تمام سروسز پرووائڈ کریں گے، آپ کو وہ تمام فیسیلیٹیشن دیں گے تاکہ پاکستان میں بیٹھے ہوئے آپ یہاں پہ اپنا کام کر سکیں۔ اگر آپ پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ یہاں پہ سیٹ اپ چلا رہے ہیں اور آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہے، آپ کو سپورٹ سروسز کا مسئلہ آ رہا ہے، تو اس صورت میں بھی آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں تاکہ ہم آپ کو اس میں ہیلپ آؤٹ کر سکیں، اور پھر آپ کو ایک پراپر ایک 3PL کی سروسز ملیں گی یہاں پہ، جس کے لیے آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ سمپل آپ نے ایک کام کرنا ہے کہ آپ نے ہمیں ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کرنا ہے، جو ہمارے یہاں پہ پیجز پہ دیا گیا ہے، ایون اس پیج کے اوپر بھی وہ لسٹ ہوا ہوا ہے، آپ اس واٹس ایپ پہ رابطہ کر لیں، اور ہمارے سے جو بھی آپ کو انفارمیشن چاہیے یا جو جس طرح کی آپ کو ریکوائرمنٹ ہے وہ ہم آپ کو پرووائڈ کر دیں گے۔ جی 3PL سروسز 1 or 2 ویڈیوز بندے لیں کے لیے، بندے جی مجھے آپ کی یہ سمجھ نہیں آئی، بنا لیں 3PL کی سروسز، آپ کے کمنٹس میں یہ لکھا ہوا ہے۔ جی ہم نے آلریڈی میرے جم خانہ کے پیج پہ ہم نے جو پریویسلی ایک 3PL کی سروسز کے لیے ہم نے آلریڈی پروڈکٹ کی وہ جو ویڈیوز ہیں ہم نے پوسٹ کی ہوئی ہیں، ہم بناتے بھی رہیں گے ساتھ ساتھ اور آپ کو سکھاتے بھی رہیں گے۔ تو اس کے بعد آپ نے کلودنگ آن لائن کلودنگ ورک کرتے ہیں، جی بالکل آپ کرتے ہیں تو کریں، بہت اچھی بات ہے، آپ کریں ضرور کریں، اور اس میں ہماری کوئی ہیلپ چاہیے آپ کو تو بتا دیں۔ اس کے علاوہ اوپر کوئی کمنٹس ایسا مجھے نظر نہیں آ رہے ہیں یہاں پہ، تو ابھی کوئی کویسچنس ہیں آپ کے تو آپ پوچھ سکتے ہیں تاکہ میں ان کے جواب دے دوں، اور انشاءاللہ پھر آپ کی جو بھی یہاں پہ ریکوائرمنٹ ہوگی آپ کو وہ ہم ساتھ ساتھ آپ کو کرتے رہیں گے آپ کو۔ اب اگر کوئی کویسچن ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں، ورنہ ہم اس سیشن کو اینڈ کریں گے۔ چلیں جی ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ، اپنا بہت خیال رکھیے گا، انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے ملاقات رہے گی، اور بہت جلد آپ کو جو ہم نا پروڈکٹ کی ویڈیو بھی شیئر کرنا شروع کریں گے اپنے پلیٹ فارم سے، آپ وہ ضرور دیکھیے گا، اور ہمارے فیس بک کے علاوہ ہمارے جو باقی چینل ہیں جس میں اسپیشلی ہمارا یوٹیوب ہے، اس میں ضرور آپ ہمیں جوائن کریں، اور اس میں ہماری جو ویڈیوز اپلوڈ ہو رہی ہیں ریگولرلی وہاں پہ آپ ہمیں جوائن کریں، اور مجھے بہت ساری چیمہ برادری یہاں پہ نظر آ رہی ہے، اس کی ایک ریزن تو یہ ہے کہ میں خود بھی چیمہ ہوں، اور ہمارا یہ جو امیزون جم خانہ کا پلیٹ فارم ہے اس کو جو ہیڈ کرتے ہیں ہماری پوری فیملی جو اس کو لک آفٹر کر رہی ہے، وہ ساری چیمہ کاسٹ سے ہے، اور یہ بڑی خوشی کی بات ہے جب میں یہاں پہ دیکھتا ہوں نام
اور سنتا ہوں آپ لوگوں کو اور سمجھتا ہوں کہ آپ لوگ یہاں پہ آتے ہیں، ہمیں جوائن کرتے ہیں. تو تھینک یو ویری مچ فار دیٹ. انشاءاللہ آپ سے ملاقات رہے گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.